من الشيطان اللين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق ما يشاء ويحكم ما يريد هو العليم اللطيف الخبير ولا يسره شريك ولا مثيل ولا نظير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورحمة للعالمين سيدنا ومولانا القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكرهم بأيام الله إنا في ذلك لآيات لكل صبار شكور. صلوات محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. درسگاہ کربلا کے مختلف سبق کے عنوان سے سلسلہ بخلو جاری بنانے پہنچا کہ ہماری اور آپ کی ہدایت کے لیے اللہ نے 124,000 انبیاء بھیجے اور اس کے بعد دین کی بقا کے لیے سلسلہ امامت شروع کیا. یہ لفظ نبی جس کے معنی ہوتے ہیں خبر دینے والا، اور لفظ رسول جس کے معنی ہوتے ہیں پیغام پہنچانے والا، جب تک خبر آتی رہی پیغام پہنچتا رہا، نبی بھی آتے رہے رسول بھی آتے رہے، اور جب پیغام مکمل ہو گیا تو اب پیغام پہنچانے والے کی ضرورت نہیں ہے، پیغام بچانے والے کی ضرورت ہے. یہ امام اس ذات کو کہتے ہیں جو 124,000 انبیاء کی ریاضتوں کی حفاظت کرے، اسی کو امام کہتے ہیں. ہماری فقہ جعفری کا یقیدہ ہے کہ چاہے نبی ہو، چاہے رسول ہو، چاہے امام ہو، اس کا معصوم ہونا ضروری ہے. یہ معصوم کیا ہے؟ اس لیے اکثر آپ نے سنا ہوگا علماء ذاکرین سے کہ اسے معصوم ہونا چاہیے، یعنی صاحب عصمت ہونا چاہیے. عصمت کے معنی ہے تحفظ، بچاؤ، یعنی ہر برائی سے بچنے والا ہو، اسی کو معصوم کہتے ہیں. میں بات کو واضح کرنے کی کوشش کروں گا تاکہ نوجوان بھی سنتے کو پہچانے اور مذہب کے اس فیکٹ کو اپنے دلوں میں اتارے. عصمت کو سمجھنے سے پہلے لفظ بولا جاتا ہے عدالت. پیش نماز کو عادل ہونا چاہیے، جو گواہی دے اس کو عادل ہونا چاہیے. سنتے ہیں آپ عادل، عادل کے معنی کیا ہے؟ ایک نماز پڑھانے والے کو عادل ہونا چاہیے. اس کے معنی یہ ہے کہ اس سے کوئی واجب چھوٹتا نہ ہو اور کسی حرام پہ عمل کرتا نہ ہو. عادل کے معنی معصوم نہیں ہوتے. عصمت تو بہت بڑا درجہ ہے. ایک پیش نماز عادل ہے تو معصوم تھوڑی ہو جائے گا بھائی. عراغ حکیم نے اپنے رسالہ ملیہ میں جو عدالت کی بحث کی، وہیں بات لکھی ہے کہ عدل کے معنی بندوں کے حد تک یہ ہے کہ اس سے کوئی واجب چھوٹنے نہ پائے اور وہ کسی حرام پہ عمل نہ کرنے پائے، لہٰذا اسے عادل کہتے ہیں. پیش نماز کو عادل ہونا چاہیے، گواہ کا عادل ہونا چاہیے، یہ عدالت کی شرط. لیکن عدالت، توجہ، عدالت بہت عظیم شرف صحیح، بہت عظیم منصب صحیح، مگر عدالت میں گناہ کی گنجائش رہتی ہے. ایک آدمی ہم کو بلا کے لے گیا اپنے گھر، کہ مولانا آج چلیے آپ کو کھانا کھلاتا ہوں، اور کھانا کھلانے کے بعد اس نے جو شربت پلایا وہ شربت پی کے ہم جھومنے لگے. کہیے کیا تھا بھائی؟ کہ معاف کیجیے گا، وہ دوسری بوتل کھل گئی. میں کہ وہ شراب ہے، ہم کو دھوکہ دے دیا اس نے، ہم دھوکہ کھا گئے. جب تک یہ نشہ رہے گا کوئی ہمارے پیچھے نماز نہیں پڑے گا، ہم عادل نہیں ہے. نشہ اتر جائے گا تو عادل ہو جائیں گے، کیونکہ ہم نے جان بوجھ کے نہیں پی، ہم کو دھوکہ دیا گیا ہے، تمہاری عدالت رہ گئی. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ عدالت بہت بڑا شرف صحیح،
اور عدالت میں کمزوری یہ پائی جاتی ہے کہ انسان دھوکے سے گناہ کر جاتا ہے. انسان دھوکے سے گناہ کر سکتا ہے تب بھی اس کی عدالت برقرار رہے گی. ایک امام کہے میں یہاں صبح کے نماز پڑھوں گا 5 بجے, جب آپ یہاں پہنچے وہ سو رہے ہیں صاحب, ان کی آنکھیں نہیں کھلی, اور حضور آپ نے کہا میں 5 بجے صبح خود اٹھوں گا, ہم آپ کو جگا رہے ہیں, کا کیا بتائیں, اتفاق سے آنکھ نہیں کھلی. تو غفلت میں سو گئے اس لیے آنکھ نہیں کھلی, جان بوجھ کے نہیں سوئے تھے, لیکن ان کی عدالت رہ گئی کیونکہ دھوکے سے گناہ ہوا ہے. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جہاں دھوکے سے بھی گناہ ہو جائے وہاں عدالت رہ جاتی ہے, اور جہاں دھوکے سے بھی گناہ نہ ہو اسی کو عصمت کہتے ہیں. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. عدالت کو پہچانے کی سوچ رہے گی, جہاں دھوکے سے بھی خطا کا امکان ہو, جہاں دھوکے سے بھی انسان سے غلطی ہو جائے وہاں عدالت انسان کی برقرار رہتی ہے, لیکن جہاں دھوکے سے بھی خطا نہ ہو, سہون غلطی نہ ہو, اسی کو منظر عصمت کہا جاتا ہے. ہم کہیں کچھ اور ہو جائے کچھ, ہم یہاں صبح آ کے 5:30 بجے نماز پڑھائیں گے, ہم نہ آ سکے, ٹریفک میں پھنس گئے یا کہیں چلے گئے, یاد نہیں رہا, بھائی بھول گئے تھے بیچارے, مگر عادل تو وہی ہیں, جان بوجھ کے تھوڑی انہوں نے غلط بیانی سے کام لیا ہے. ہم نے کہا تھا کچھ ہو گیا کچھ, ہمارے قول و عمل میں کنٹرڈکشن پیدا ہو گئی, تضاد پیدا ہو گئی, لیکن اس کے باوجود ہماری عدالت رہ گئی. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ مجبوراً اگر ہمارے قول و عمل میں اختلاف ہو جائے تب بھی ہماری عدالت رہ جاتی ہے. بعزیزان گرامی, جہاں جو زبان سے نکل جائے وہی ہو جائے, اسی کو منظر عصمت کہتے ہیں. سبحان اللہ. اے بچوں, تمہارے کپڑے درزی کیا گئے ہیں, اگر فاطمہ نے کہہ دیا تو رضوان درزی بن کے آئے گا. فاطمہ کسی عادلہ کا نام نہیں, فاطمہ معصومہ کا نام ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. تو عدل کے معنی یہ ہے کہ انسان دھوکے سے گناہ کھا سکتا ہے, عدالت میں دھوکے سے غلطی ہو سکتی ہے, لیکن ہم کو دھوکہ دے کے شراب پلا دیا, نشہ اتر کے ہم عادل ہیں, ہم نے کہا کوئی نہیں آ سکے, آگ لگ گئی, ہم عادل ہیں, دھوکے سے غلطی ہوئی. تو عدالت وہ منزل ہے جہاں دھوکے سے گناہ ہو جائے, عصمت وہ ہے جہاں دھوکے سے بھی خطا نہ ہو, دھوکے سے بھی غلطی نہ ہو. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. نجف اشرف میں ایک عالم دین تھے, ان کے بڑے شاگرد تھے, ہندوستانی پاکستانی شاگرد تھے ان کے. ان کے ایک شاگرد نے کہا کہ حضور, ہم نے آپ کی شاگردی تقریباً 25 سال تک کی, اب ہم کو آپ اجازت دے دیجئے, آتھرائزیشن سرٹیفکیٹ دے دیجئے کہ یہ عادل ہیں, یہ دین کے ذمہ دار ہیں, یہ رقم شرعی وصول سکتے ہیں, لوگ ان پر اعتبار کریں. تو بیچارے جو ان کے استاد تھے مرجع, وہ حقہ بھی رہے تھے, اس بیچ پہ ان کے شاگرد نے نکالی جیب میں سگریٹ اور پینے لگے. کہنے لگے سرکار لکھ دیجئے کہ میں عادل ہوں, اپنے گاؤں جاؤں, آپ کی شاگردی کر چکا, آپ جاؤں گاؤں میں تبلیغ کروں, لوگوں کو دین سکھاؤں, رقم شرعی سے کچھ تعمیری کام کروں. لکھ دیا عادل. ان کے استاد نے کہا میں آپ کو عادل سمجھتا کہا ہوں, سنیے سنیے, کہا 25 سال آپ کی شاگردی میں نجف اشرف میں رہا ہوں اور آپ سے ایک سرٹیفکیٹ چاہتا ہوں, آتھرائزیشن لیٹر, یہ اتھارٹی, یہ اتھرائز ہیں رقم شرعی وصولنے کے, نماز پڑھانے کے, گواہی دینے کے, کہا آپ کو عادل نہیں سمجھتا ہوں. تو کہا کیا اس لیے کہ میں سیٹ پہ نہیں, سیٹ کی بات نہیں, عادل سمجھتے ہی نہیں. بڑے ہوشیار تھے شاگرد, کہ اچھا یہی لکھ دیجئے کہ عادل نہیں ہے, ہمارے گاؤں میں عربی جانتا کون ہے, لکھ دیجئے پوری عبارت تو عربی میں ہوگی, میں جا کے پڑھ کے سنا دوں گا, سب بڑے فضائل لکھے, ان کی مور لگی ہوئی ہے, کن سے بڑا کوئی اتھینٹک نہ ہوگا, کوئی ذمہ دار نہ ہوگا. تو ان کے استاد نے کہا بھائی تم نے مجھ سے پوچھا کیوں, تم کو عادل کیوں نہیں سمجھتا, توجہ چل عادل پہچانیے, اس پر سمجھ میں آئی. کہا تم نے مجھ سے پوچھا کیوں نہیں, میں تم کو عادل نہیں سمجھتا. کہا سرکار بتائیے, کہا میں تم کو عادل اس لیے نہیں سمجھتا کہ جب ہم حقہ پی رہے تھے اور حقے کی چلم میں آگ موجود تھی تو تم نے اپنی سگریٹ جلانے کے لیے اپنے پیسے کی ذاتی ایک ماچس کی تیلی کیوں برباد کی, تم حقے کی چلم سے آگ جلا سکتے تھے. عادل وہ ہوتا ہے جو فضول خرچی اور اسراف بھی نہیں کرتا. جب چلم میں آگ موجود تھی تم اس سے سگریٹ جلا سکتے تھے, تم نے ایک ماچس بھی تیلی برباد کی. آج جب تم کو اپنے مال میں مروت نہیں ہے تو کل جب قوم کا پیسہ ملے گا تو کہاں سے مروت ہوگی. جب قوم کا مال تمہارے پاس آئے گا
تب تم کو کہاں مربت پیدا ہوگی؟ تو عادل ہوتا ہے جو اسراف بھی نہ کرے، جو فضول خرچی میں شدت عدل پہچانی ہے۔ کجم میرے چرم میں آگ موجود تھی، تم نے ایک تیلی ماچس کیوں برباد کی؟ جب تم کو آج اپنے مال مربت نہیں ہے، اگر قوم کا مال ملے گا، دین کا مال ملے گا، تو کہاں سے مربت پیدا ہوگی؟ عادل وہ ہوتا ہے جو اسراف فضول خرچی سے اپنے کو پرہیز کرے۔ اب پہچانا آپ نے، جب عدل میں اتنی احتیاط ہے تو اس وقت کا کیا مرتبہ ہوگا؟ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ بس اب مسئلہ یہ ہے کہ معصوم انسان اپنے سے نہیں بنتا کہ تقویٰ پیدا کرتے کرتے نماز پڑھتے پڑھتے حج کرتے ایک دن معصوم ہو گئے۔ عصمت لطف پروردگار عطا الہی ہے، اللہ جس کو چاہتا اس کو معصوم بناتا ہے، جس کو چاہتا نہیں بناتا۔ اب یہ سوال پیدا ہو، اس کا جواب بڑا طولانی ہے، دیکھیے جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں گا۔ اکثر لوگ کہتے ہیں اللہ نے ان کو معصوم بنا دیا، وہ گناہ نہیں کرتے تھے، ہم کو بنا تھا تو ہم بھی نہ کرتے۔ لیکن معصوم گناہ کر سکتا ہے مگر نہیں کرتا، ورنہ فرشتوں میں اور اہل بیت کی عصمت میں فرق کیا ہوگا؟ گناہ کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے مگر وہ گناہ نہیں کرتے، جیسے پروردگار ظلم کر سکتا ہے مگر ظلم نہیں کرتا۔ جیسے ظلم کا اختیار رکھ کے پروردگار کا ظلم نہ کرنا عین عدالت ہے، ویسے معصوم کا گناہ کی طاقت رکھ کے گناہ نہ کرنا عین کمال عصمت و طہارت ہے۔ تو اللہ جسے معصوم بناتا ہے وہ معصوم بنتا ہے، کوئی اپنے سے تقویٰ پیدا کر کے پہنچ گیا اس مندر پر اب ہم معصوم ہو گئے، ایسا کوئی نہیں ہے۔ تو اللہ نے جنہیں معصوم بنایا وہ معصوم تھے، گناہ نہیں کرتے تھے، ہم کو بنا تھا ہم بھی نہ کرتے، ان کا کون سا کمال تھا؟ وہ کہتے ہیں تو ایک ہی جملہ کافی ہے، میں سمجھتا ہوں اللہ نے عصمت کے قابل ان کو سمجھا، ہم کو نہیں سمجھا۔ یہ اللہ کا سلیکشن خود دلیل فضیلت اہل بیت ہے، ان کو اس قابل سمجھا، ہم کو نہیں سمجھنا۔ یہ خدا کا سمجھنا بتا رہا ہے کہ جو شرف ان کو حاصل ہے وہ شرف ہم کو حاصل نہیں ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے، اگر عصمت بندے کا ذاتی کمال ہوتا، بندہ آہستہ آہستہ ریاض کرتے کرتے، پریکٹس کرتے کرتے، مشق کرتے کرتے ایک دن معاذ اللہ معصوم ہو جاتا تو فخر کرتا ہم عصمت کے درجے میں پہنچ گئے۔ عصمت اللہ کا دیا ہوا تحفہ ہے، بندے کا ذاتی کمال نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم نے معصوم کو اکڑتے نہیں دیکھا ہے، شکر کرتے دیکھا ہے۔ عصمت مقام فخر نہیں ہے، عصمت مقام شکر ہے۔ اور روز اول ہم نے آدم کی محفل میں دیکھ لیا، جب اللہ نے کہا تم سب جھک جاؤ فرشتوں آدم کے سامنے، تو سب جھک جائے، ابلیس نہیں جھکا۔ جہاں عصمت تھی انہوں نے سجدے شروع کیا، جہاں عصمت نہیں تھی وہ اکڑ گیا، تاکہ پتا چلے عصمت منزل شکر ہے، منزل فخر نہیں ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ بل کے ساتھ بہادر محمد والے محمد پر تو انبیاء بھی معصوم، ائمہ بھی معصوم۔ اب مسئلہ یہ ہے، سمجھ گئے اس بات؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم کیسے پہچانے کہ اللہ نے ان کو معصوم بنایا ہے، اللہ نے ان کو اس بات ہم کیسے پہچانے؟ بھائی تو یہاں پر صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام معاف کیجیے منصوبہ تو آیا جائے گی، میں نے یہاں کسی مجلس میں سلوات کے بارے میں روایت سنائی تھی آپ کو، آپ نے سنی ہوگی لوگوں سے کہ روایت میں وارد ہوا ہے کہ ان شاء اللہ مومنین پہنچیں گے جنت میں اور ان کو بیویاں ملیں گی حور ازواج کے طور پر، ان کی زوجیت کا مہر یہی صلوات ہوگی۔ آپ کو حور ملی بیوی میں مہر کیا ہے؟ 100 صلوات 200 صلوات۔ ارے یہاں کا مہر نہیں ادا کرتے، وہیں کا مہر ادا کرتے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد۔ تو اب معصوم نے بتایا کیسے پہچانے کہ اللہ نے ان کو معصوم بنایا، دماغ فرماتے ہیں کہ ان کی عصمت کو پہچاننے کا دو راستہ ہے۔ ایک راستہ تو یہ کہ اللہ قرآن میں کوئی ایسی آیت اتارے جس میں ان کی طہارت کا ذکر ہو، یا اللہ نے کوئی ان کو منصب دیا ہو، نبی بنایا ہو، رسول بنایا ہو، امام بنایا ہو، اس منصب سے وہ پہچانے جائیں گے کہ وہ معصوم ہیں، یا قرآن کی کوئی آیت ہو جو کہے گی معصوم ہے، جیسے
جناب مریم کے بارے میں نہ نبی نہ رسول ہیں پر قرآن میں آیت موجود ہے، یا مریم ان اللہ اصطفا کے و طہر کے و اصطفا کے علا نساء العالمین، اے مریم تم کو چن لیا عالمین کے عورتوں میں اور وہاں رکھا جو منزل طہارت ہے۔ رسول معصوم ہے، رسالت کا منصب بتائے گا کہ معصوم ہے، علی معصوم ہے، امامت کا عہدہ بتائے گا کہ معصوم ہے، ائمہ تعلیم معصوم ہے، منصب امامت بتائے گا کہ معصوم ہے، لیکن جہاں عصمت جہاں منصب نہیں ہے اور اللہ نے ان کو معصوم بنایا تو اس کے معنی کوئی آیت ہونی چاہیے، کوئی دلیل ہونی چاہیے۔ تو نبی کی نبوت کو پہچانو گے، نبی کی عصمت کو پہچانا نبوت سے، ائمہ کی عصمت کو پہچانا امامت سے، مریم کی عصمت پہچانا آئے طہارت سے۔ اب بتائیے اگر کوئی بیوی معصومہ ہو اور نہ نبی ہو نہ امام ہو تو اس کی عصمت کو کیسے پہچانے؟ اب پتا چلا کہ تطہیر کی آیت عصمت محمد کو ثابت کرنے نہیں آئی، عصمت علی کو ثابت کرنے نہیں آئی، عصمت حسین نہیں آئی، تطہیر کی آیت عصمت زہرا کو ثابت کرنے آئی ہے۔ جبھی تو جب ملک نے پوچھا تو اللہ نے مرکز فاطمہ کو بنایا، فاطمہ ہے ان کے باپ، ان کے شوہر ہیں، ان کی عصمت کو نبوت امامت سے پہچانو، زہرا کی عصمت کو تطہیر کی مرکزیت سے پہچانو۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے، انما يريد الله ليذهب عنكم رجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا۔ وہاں مریم کی عصمت کو آئے طہارت سے پہچانو، یا عصمت زہرا کو آئے تطہیر سے پہچانو؟ آئے تطہیر عصمت زہرا کے ثبوت کے لیے آئی ہے، فاطمہ ہیں ان کے باپ، ان کے شوہر ہیں، ان کے بچے حسن حسین ہیں۔ جب ذکر مریم آیا تو قرآن نے کہا یا مریم ان اللہ اصطفا کے و طہر کے و اصطفا کے علا نساء العالمین، اے مریم تم کو چن لیا عالمین کی عورتوں میں اور وہاں رکھا جو حد طہارت ہے۔ توجہ چاہتا ہوں۔ اور جب زہرا کی بات آئی تو قرآن نے کہا اس طرح پاک کیا جو پاک رکھنے کا حق ہے، وہاں حد طہارت کا ذکر ہے، یہاں حق کے طہارت کا ذکر ہے۔ اب مجھے کہنے دیجئے، جب طہارت منزل حد میں آتی ہے تو عصمت مریم بنتی ہے، جب منزل حق میں پہنچتی ہے تو عصمت فاطمہ بن جاتی ہے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد والے، جب منزل حد میں طہارت ہے تو عصمت مریم ہے، جب منزل حق میں طہارت ہے تو عصمت فاطمہ ہے۔ اور ایک جملہ بی بی شان رس کر دوں، چونکہ دردلے متول ہے، اس جملے کو یاد رکھیے گا۔ بی بی کے القاب میں فاطمہ، زہرا، سارے القاب ہے، راضیہ، مرضیہ، ایک لقب بی بی کا بطول ہے۔ بطول کے معنی کیا ہے؟ اس حضور کو بجائے، بطول کہتے ہیں اس عورت کو جس کی زندگی کا ہر لمحہ پاک ہو۔ ممبر کی تہذیب زیادہ اجابت نہیں دیتی، عورتوں کے ساتھ کو زحمتیں ہوتی ہیں جو مہینے میں 10 دن 12 دن عورتیں نہیں رہتی ہیں۔ جس کا ایک لمحہ پوری زندگی پاک ہو اس کو کہتے ہیں بطول، جس کے پاس سے نجافت کا گزر ہی نہ ہو، بطول جس کو لوگ زحمت سمجھتے ہیں۔ اللہ نے عورتوں کے ساتھ ناانصافی کی ہے، دیکھیے صاحب یہ ناانصافی کہ عورت کو 10 دن تک ایسے علم رکھا ہے، مرد کے ساتھ ایسی پریشانی نہیں ہے، یہ زحمت نہیں عورت کے لیے۔ جو عورتیں اس زحمت سے دور ہیں وہ نعمت اولاد سے بھی محروم ہیں۔ یہ زحمت باعث برکت ہے جس کو پروردگار نے قرار دیا ہے، اسی لیے اس زحمت کے زمانے کی نماز قضا نہیں ہوگی، روزہ رکھا جائے گا۔ ایک الگ مسئلہ ہے، علماء سے پوچھ لیجیے گا۔ تو جس کا ہر لمحہ حیات پاک ہو جو کہتے ہیں بطول، تاریخ میں دو ہی عورتیں بطول ہیں، یا مریم بطول ہیں یا نبی کی بیٹی بطول ہیں۔ ان کا ہر لمحہ حیات پاک تھا، طاہرہ تھی مریم، قرآن کی زبان میں پاک تھی، معصومہ تھی، یا صدیق طاہرہ یہ بھی معصومہ ہے اور حق کے طہارت کی منزل میں ہے، یا وہ بطول یا یہ بطول۔ جناب مریم کو اللہ نے بطول بنایا تھا، مگر جب مریم کے ہاں ان کے بیٹے کی ولادت کا وقت آیا تو کہا مریم چلی جاؤ، یہ بیت المقدس جائے عبادت ہے، جائے ولادت نہیں۔ ابھی مریم کا مقابلہ زہرا پر نہیں ہو رہا ہے، ایک منزل اور ہے، توجہ چاہتا ہوں۔ مریم کو اللہ نے بطول بنایا تھا، طاہرہ ہی طاہرہ تھی، مگر جب بیٹے کی ولادت کا وقت آیا، وہ بیٹا جو نبی ہونے والا ہے، جو کلمۃ اللہ ہے، جو صاحب شریعت ہے، جو صاحب نبوت ہے، معصوم ہے، معصوم بیٹے کی پیدائش کا وقت آیا معصومہ کے ہاں، تو کہا مریم چلی جاؤ، عبادت خانہ ہے، خانہ نہیں۔ اور تاریخ کی وہ عورت، توجہ، تاریخ کی وہ عورت
کہ جس کو اللہ نے بتول نہیں بنایا اور جس کے شوہر کو مسلمان اور مسلمان نہیں مانا. اور یہاں چلیے تاریخ کی وہ عورت جس کو اللہ نے بتول فاطمہ مجھے بناؤ کوئی نہیں ہے, تاریخ کی وہ عورت جس کو اللہ نے بتول نہیں کہا اور جس کے شوہر کو مسلمان اور مسلمان نہیں مانا, جب اس کے یہاں ولادت کا وقت آیا تو تیرے کعبے کی دیوار میں در کیوں ہو گیا؟ بدعت بتول تھوڑی ہیں. ارے علی کی زوجہ بتول, علی کی ماں تھوڑی بتول ہیں, یا مریم بتول یا فاطمہ زہرا بتول. مگر جب بدعت کی بیٹی فاطمہ جا رہی تھی جو بتول نہیں ہے, جیسے ہی کعبے کے قریب آئی دیوار کعبہ میں در ہو گیا. اے پروردگار وہ بتول نہیں ہے, وہاں در کیوں ہو گیا؟ اس کے شوہر کو لوگ مسلمان نہیں مانتے, وہاں در کیوں ہو گیا؟ عجب نہیں پروردگار آواز دے تاکہ تم اندازہ لگاؤ کہ جس کو ہم نے بتول نہیں بنایا, توجہ, جس کو ہم نے بتول نہیں کہا اور جس کے شوہر کو مسلمانوں نے مسلمان نہیں کہا, جب اس کے بیٹے کی پیدائش کے وقت میرے گھر کی دیوار میں در ہو گیا, تو جس کو تم نے سب سے بڑا مسلمان مانا تھا اس کو تو ایک باپ مسلمان کا گھر بھی نصیب نہیں ہوا. جس کو تم نے مسلمان نہیں مانا اس کا بیٹا تو میرے گھر میں پیدا ہوا. جس کو تم تاریخ کا 17 مسلمان مانتے ہو اس کو تو مسلمان باپ کا گھر بھی نصیب نہ ہوا. اب بتاؤ پہلے مریم کو بنت صد کے مقابلے میں لے آؤ, پھر اس کا مقابلہ کرنا جس کو اللہ نے بتول اعظم بنایا ہے اور 11 اماموں کی ماں بنایا ہے. ایک صلوات پڑھو محمد اللہ بطول اذرا, وہ بطول ہے, یہ بطول اذرا ہے اور 11 معصوموں کی ماں بنایا ہے. اب پہچانا آپ نے مومنین کی ماں ہونا اور ہے اور معصومین کی ماں ہونا اور ہے. ایک صلوات پڑھو محمد و آل محمد. آج بہت سے مسائل بتائے, عورت بتائی, عورت افضل ہے کہ مرد افضل ہے؟ اسلام نے عورتوں کے ساتھ ناانصافی ہے نہیں, انصافی اسلام نے انصاف کے ناانصافی نہیں کی ہے. جو اسٹیٹس جو رتبہ عورت کو دیا اسلام نے کسی مذہب نے نہیں دیا. کہ اچھا یہ بتائیے مولانا کہ عورت افضل ہے کہ مرد افضل ہے؟ اکثر لوگ بھول جاتے ہیں کہ عورت افضل ہے کہ مرد افضل ہے. یہ بتائیے کہ سوئی افضل ہے کہ تلوار افضل ہے؟ جس سے کپڑا سیتے ہیں سوئی لیکن وہ افضل ہے یا وہ تلوار افضل ہے؟ کریں گے اس کی فضیلت طے کرنے کے لیے آپ کو کام بتانا ہوگا, کام کیا کرنا ہے. اگر کپڑا سینا ہے تو سوئی افضل ہے, میدان میں لڑنا ہے تلوار افضل ہے, یہی ہمارا سوال ہے. اگر عورت کی تربیت کرنا ہے تو عورت افضل ہے, جا کے روزی کمانا ہے تو مرد افضل ہے؟ جھگڑا کہے گا بھائی, ٹکراؤ کہے گا. تربیت کی ذمہ دار بنایا ہے عورت کو اور اس خراب کرنے کا ذمہ دیا ہے. اگر کام بدل جائے تو بھارت پر پیدا ہو جاتا ہے. اس زمانے لندن میں پڑھ رہا زمانہ ہو گیا تو وہاں محترمہ نے سوال کیا ایک بچی نے کہ میری والدہ سوال کرنا چاہتے ہیں, میرا پوچھے کہ یہ بتائیے مولانا کہ ہمارے شوہر چلے گئے جاب پر, نوکری بھی چلے گئے اور ہم گھر میں اکیلے بیٹھے ہیں, کیا ہم لوگ جاب کر سکتے ہیں؟ تو میں کہا شوہر اجازت دیتا ہے ضرور کر سکتی ہے, لیکن اسلام میں کچھ رائٹس مردوں کے ہیں کچھ رائٹس عورتوں کے ہیں. مردوں کا رائٹ یہ ہے کہ جب تک عورت کو اجازت نہ مل جائے گھر سے باہر نہیں کر سکتا, اور عورت کا رائٹ یہ ہے کہ مرد روٹی پکوا کے کھا سکتی ہے, زبردستی نہیں کر سکتی. جی وہ خادمہ بن کے نہیں آئی, آپ کی شریک حیات بن کے آئی, لہذا اس کی روٹی کی ذمہ داری آپ پر ہے. یہ اختیار عورت کو دیا ہے روٹی پکوا کے تم کھاؤ, اور یہ اختیار مرد کو دیا ہے بغیر مرد کی پرمیشن کی عورت نہیں. یہی وہ جگہ ہے جہاں اسلام میں کمپرومائز ہو جاتی ہے. آپ ہمیں روٹی پکا دیجیے, ہم گھر سے باہر جانے دیں گے. ایک صلوات پڑھے محمد والے بابا. دونوں روٹی پکوا رہی ہے جب دے دی, معاملہ حل ہو گیا. تو اختیارات سب کو اسلام نے دیے ہیں. کہ یہ بتائیے ہمارے شوہر چلے گئے جاب پر, ہم کیا کر سکتے ہیں؟ شوہر کی اجازت ہے کہ نوکری کرو اور نفقہ تو اس کے ذمہ ہے, اگر پیسہ ہوگا کار خیر کرو, حج کرو, زیارت کرو, چیریٹی کی مدد کرو, خوب کرو, خوب کرو بھائی. اسلام میں عورت کے واسطے کوئی ترقی روکی نہیں ہے. اسلام میں ہر طرح کی آزادی دی عورت کو, مگر شرط یہ ہے کہ آزادی ہو, عزت و ناموس کی بربادی نہ ہو. ہر طرح آباد عورت ہے عزت و آبرو کے ساتھ. بے شک آپ جاب کیجئے اگر شوہر اجازت دیتا ہے اور اس پیسے کو اور کام میں لگائیے, مگر شرط ہے. کہ وہ شرط کیا ہے؟ ہمیں کہا شرط یہ ہے کہ اسلام کہتا ہے جاب ود حجاب, جاب ود حجاب. اب پتہ چلا جب اسلام آپ کے جاب کو برداشت کرے گا تو آپ اس کے حجاب کو برداشت کیجئے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد.
تو تاریخ کی وہ عورت جس کو اللہ نے بطول نہیں بنایا اس کے بیٹے کی پیدائش کا وقت آیا تو دیوار کعبہ میں دھر چلی آؤ چلی آؤ چلی آؤ چلی آؤ. تو یا تو منصب سے پہچانو کہ معصوم معصوم، یا تو آیت سے پہچانو یا منصب سے پہچانو کہ اللہ نے ان کو معصوم بنایا ہے. فاطمہ نہ نبی ہے نہ امام ہے، مگر منصبدار ہونے کے نہ ہونے کے باوجود آیت تفسیر گواہ ہے کہ فاطمہ معصومہ ہے. مریم نہ نبی ہے نہ امام ہے، مگر آیت طہارت دلیل ہے کہ مریم معصومہ ہے. اب ذرا توجہ کہتا ہوں، یہ بات قابل توجہ ہے کہ اللہ نے 124,000 انبیاء کی ہدایت کے واسطے 124,000 انبیاء کو بھیجا ہماری ہدایت کے واسطے، نبی بھی ہے رسول بھی ہے، اور 12 اماموں کو بھیجا ہماری ہدایت کے واسطے. اور جو عورت صبح قیامت تک کی عورتوں کے لیے نمون عمل بن کے آئی وہ معصومہ تو ہے، مگر نبی ہے نہ امام ہے. اگر ایک ہی عورت تھی تو کم سے کم اس کا عرصہ حیات اتنا طویل ہوتا. 18 سال کی مختصر سی زندگی میں صبح قیامت تک عورتوں کے آنے والے مسائل کا حل سیرت زہرا میں موجود ہے. اللہ اکبر. اسی لیے کہا اس وحدت کو پہچانو، اگر اس میں اتنی کثرت نہ ہوتی تو کبھی پروردگار انا اتنا کل کوثر کہہ کے تعارف نہ کراتا. فضائل کے ساری شکے، کمالات کے سارے پہلو اس ذات زہرا میں جمع تھے. اللہ نے لفظ کوثر استعمال کیا کہ تفسیر بقرہ گزاری کروں. فاطمہ نہ تو نبی ہو نہ امام ہو نہ رسول ہو، مگر معصومہ ہو. کیوں معصومہ نہیں بنایا؟ توجہ چاہتا ہوں. دیکھیے لاجک کا ایک اصول ہے کہ جب اختلافات بڑھتے ہیں تو اختلافات کو ختم کرنے کے لیے جو کامن ایلیمنٹ ہوتا ہے اس پر بحث کی جاتی ہے تاکہ وقتی طور پر جھگڑا ختم ہو جائے. مثال کے طور پر میں نے منصور بھائی سے کہا کہ بھائی ہم کو آپ 3 نوٹ دے دیجیے 50-50 کے، ہم کو کتاب خریدی ہے. مسعود بھائی سے کتابیں لی ہیں، انہوں نے 50-50 30 نوٹ ہم کو دے دی، ہمیں کل لوٹا دوں گا. اب جو کل لوٹانے کی بات ہے تو ہمیں کہ ہم کو یاد آ رہا ہے کہ آپ نے شاید 2 نوٹ دیے تھے، کہیں میں نے 3 دیے تھے، کہاں مجھے 2 ہے، آپ نے کہا انہوں نے 3 ہمیں کر دو، 2 اور 3 میں بحث ہوتی رہی. بیچ میں آپ آ گئے سلمان صاحب نے، بھائی ایسا کیا بحث کر رہے ہیں آپ لوگ، مجلس کا وقت ہو رہا ہے. میں نے کہا بحث یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں 3 نوٹ دیے تھے، میں کہتا ہوں 2 نوٹ دیے تھے 50-50 کے. کہا دیکھیے ایسا ہے کہ 2 نوٹ پر تو آپ کا بھی اتفاق ہے، آپ کا بھی اتفاق ہے، تو 2 نوٹ فی الحال لے لیجیے، 1 کے بارے میں یقین کیجیے گا، بحث کیجیے گا، طے ہو جائے لے لیجیے گا، فی الحال تو جھگڑا ختم ہو جائے. تو فوری طور پہ جھگڑے کو ختم کرنے کے لیے جو کامن پوائنٹ ہوتا ہے اس پر بحث کی جاتی ہے. 2 نوٹوں پر تو دونوں آدمی راضی ہیں، دونوں کا اختلاف نہیں ہے، 2 نوٹ لے لیجیے، 1 کے بارے میں فیصلہ ہوگا، اطمینان ہوگا، لے لیجیے گا، فی الحال تو جھگڑا ختم ہو جائے. تو اس کے معنی یہ ہوئے کہ جو کامن ایلیمنٹ ہوتا ہے اس پر بحث کی جاتی ہے تاکہ وقتی طور پر اختلاف ختم ہو سکے. اب بتائیے اللہ نے رسول کو رسول بنایا، علی کو امام بنایا، اہل بیت کو امام بنایا، مگر فاطمہ کو معصومہ بنایا، نہ نبی بنایا نہ امام بنایا، کیوں نہیں بنایا؟ توجہ چاہتا ہوں، میری محنت ضائع نہ ہونے پائے. چونکہ ذات نبوت میں اختلاف آیا تھا منصب نبوت سے. جب تک محمد یتیم عبداللہ تھے، کافر امین بھی کہتے تھے، ساغری بھی کہتے تھے، سارا سامان پاتے تھے. جس دن کہہ دیا میں اللہ کا رسول بن کے آیا ہوں، 360 خدا میں کوئی خدا نہیں، وہیں سے کافر میں اختلاف پیدا ہو گیا، ہم رسول نہیں مانتے. جب تک آپ عبداللہ کے بیٹے تھے، امین تھے، اچھے آدمی تھے، ذات محمد میں اختلاف آیا نبوت کے اعلان سے، یہ تو تاریخ ہے. اور جب تک علی رسول کے بھائی تھے، غازی بھی تھے، سرما بھی تھے، شاہ لافتہ بھی تھے، جس دن غدیر میں مولا ہو گئے، ذات علی میں اختلاف آیا اعلان ولایت و امامت سے. ذات محمد جب تک عبداللہ کے بیٹے تھے، سب مانتے تھے، جیسے ہی کہا کوئی خدا نہیں، میں نبی بن کے آیا ہوں، وہیں سے اختلاف شروع ہوا، ہم نبی نہیں مانیں گے. علی جب تک رسول کے بھائی تھے، بہادر تھے، غازی تھے، جس دن غدیر میں مولا ہو گئے، رسول کے جانشین ہو گئے، کہ ان کو مولا نہ مانیں گے. تو ذات محمد میں اختلاف آیا نبوت کے اعلان سے، ذات علی میں اختلاف آیا امامت کے اعلان سے. قدرت نے کہا دیکھو اے فاطمہ، تم کو نبی یا امام بناؤں گا تو تمہاری ذات بھی اختلافی ہو جائے گی. اے فاطمہ، اگر تمہیں نبی یا امام بناؤں گا تو تمہاری ذات اختلافی ہو جائے گی، اور تم نقطہ اتفاق رہو تاکہ جب دونوں کا اختلافی مسئلہ اٹھے تو تمہاری ذات کو ذریعہ بنایا جائے. یہی وجہ تھی کہ جب نبوت پر وقت پڑا تب بھی فاطمہ گئی، جب وقت امام پر تو فاطمہ گئی، مباہلے میں آئی رسالت کے تحفظ کے لیے، دربار میں گئی امامت کے تحفظ کے لیے. ایک صلوات پڑھیں محمد و آل محمد.
تاکہ ذات زہرا عصمت کبریٰ کی حدوں میں اختلاف نہ آنے پائے۔ جب کسی اختلاف کو مٹانا ہو تو جو کون ایلیمنٹ ہو اسی کو ذریعہ بنایا جائے۔ اب فاطمہ اختلاف نبوت کو دور کریں گی، فاطمہ اختلاف امامت دور کریں گی، ورنہ فاطمہ بھی اختلافی ہو جاتی۔ یہی وجہ ہے عزیزان گرامی کہ آج تک اس میں تو اختلاف ہے کہ اہل بیت پہ بیٹی ہوتی ہے کہ نہیں، اہل بیت پہ زوجہ ہوتی ہے کہ نہیں، بہن ہوتی ہے کہ نہیں، لیکن آج تک اس میں اختلاف نہیں ہے کہ اہل بیت پہ بیٹی ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی ہے۔ فاطمہ وہ ذریعہ ہے جو بتائیں گی کہ رسول کا سچا دین کیا ہے۔ اسے پیغمبر نے معیار ذات فاطمہ کو بنایا، جس سے فاطمہ راضی اس سے خدا راضی، جس سے فاطمہ غضبناک اس سے خدا غضبناک۔ ایک صلوات کو ہے محمد والے ان اللہ لا یغضب بغضب فاطمہ، جس سے فاطمہ غضبناک ہو جائیں اس سے اللہ غضبناک ہو جاتا ہے۔ ذات فاطمہ کامن ایلیمنٹ ہے، یہ معیار بنے گا رضاء پروردگار کا، یہ معیار بنے گا خوشنودی رسول کا، یہ معیار بنے گا خوشنودی اہل بیت کا۔ یہی وجہ ہے نہ نبی بنائے نہ امام، مگر اس منصب پہ پہنچا دیا کہ دنیا پہچانی ہے۔ مباہلے میں رسول لے کے گئے، میں واقعہ سنانے میں وقت ضائع کرنے کا ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں۔ رسول مباہلے میں لے کے گئے، آگے آگے رسول ہیں، رسول کی گود میں حسین حسن کی انگلی پکڑے ہیں، آپ کے پیچھے مرکز عصمت فاطمہ ہے، فاطمہ کے پیچھے آفتہ احمد علی ہے، آگے نبی کے قدم اٹھ رہے ہیں، بیچ پہ زہرا کے، پیچھے علی کے قدم، قدم رسول پر فاطمہ کے قدم پڑے، فاطمہ کے قدم پر علی قدم پڑے، رسول آگے پیچھے علی بیچ پہ فاطمہ۔ کیا اچھا شعر کسی شاعر نے کہا ہے، یوں حکم الہی سے، یوں حکم الہی سے میدان بطول آئیں، یوں حکم الہی سے میدان بطول آئیں، پردہ ہے رسالت کا، پہرا ہے امامت کا۔ صلوات بھیجے محمد والے محمد۔ پردہ ہے رسالت کا، پہرا ہے امامت کا۔ فاطمہ نے تم کو نبی بنایا، نہ رسول بنایا، نہ امام بنایا، مگر تم کو منصبدار نہ دیکھنے والے آج مباہلے کے میدان میں آ کے دیکھیں، آگے نبی کے قدم ہیں، پیچھے امام کے قدم ہیں، فاطمہ بیچ میں ہے۔ آج اس منزل پہ فاطمہ ہے کہ دو قدم آگے بڑھ جائیں تو نبوت مل جائے، دو قدم پیچھے چلی جائیں تو امامت ہے۔ صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ تاریخ عالم و آدم کی عصمت کبریٰ کی تنہا شہزادی فاطمہ، اللہ اکبر، اس کو اللہ نے عصمت کبریٰ کی قسمت پہچانا، نے بطول ہے فاطمہ، جس کا حل میں حیات طیبہ طاہرہ ہے۔ بس میں نے بات کو مکمل کر دی، فکر سن لیجیے، ایک صلوات پڑھیں ملک محمد والے محمد پر۔ اسی لیے بات بھی سن، اسی لیے اس دور کے جید عالم کے تک امام زمانہ کا پیغام پہنچا تھا کہ ذات فاطمہ پاسورڈ ہے، پاسورڈ۔ جس طرح آج تو خیر کوڈ ورڈ سے نہ جانے کتنی کتنی فائلیں کھل جاتی ہیں کمپیوٹر کی، ادھر آپ نے کوڈ دبایا فائلیں کھل چلی گئی۔ اللہ نے کہا ہے کہ ہمارے رازوں میں سے تین راز ہیں، ایک راز قیامت کا راز ہے، ایک راز عصمت کی حد کا راز ہے، ایک راز نام فاطمہ کا راز ہے۔ یہ نام فاطمہ کلید ہے، یہ چابی ہے، کنجی ہے، کی ورڈ ہے، یہ پاس ورڈ ہے۔ عراق کے طالب دین نے ایک صاحب کو بتایا کہ بھائی ہمارے گھر کی چابی کھو گئی ہے، اور ہم نے سنا ہے کہ جناب موسیٰ کی ماں کا نام لیا جائے تو تالا کھل جاتا ہے، جناب موسیٰ کی ماں کا نام لینے سے تالا کھل جاتا ہے۔ اچھا، تو انہوں نے کہا میں آتا ہوں، آنے میں دیر ہوگی، بارش ہو رہی ہے۔ تو کہتے ہیں میں نے سوچا کہ وہ آئیں گے، جناب موسیٰ کا نام لیں گے تو گھر کا تالا کھلے گا، کیوں نہ میں حسنین کی ماں کا نام لے کے دیکھوں۔ جیسے میں نے صدیقہ کا نام لیا، تالا خود بخود کھل گیا۔ پھر نصیبوں کے دریچے کھلتے ہیں، مقدر کھلتا ہے۔ روایت ہماری ہوا ہے کہ مشکل کے دور میں دو عمل کرو، ایک تو سورہ مجادلہ کی تلاوت کرو، اللہ یہ چوریاں 54 یا 58واں 58 نمبر کا سورہ ہے، سورہ مجادلہ، سورہ مجادلہ۔ اور دوسرا کام تسبیح فاطمہ پڑھو۔ میں نے بہت غور کیا کہ امام نے یہ پیغام جو کہ چاہنے والوں تک پہنچا اس دور کی مشکل کو حل کرنے کے لیے، کہ سورہ مجادلہ پڑھو اور تسبیح فاطمہ پڑھو۔ بات کیا سورہ مجادلہ؟ ارے سورہ مزمل، سورہ مدثر، سورہ طہٰ، یاسین، یہ سارا زور سورہ مجادلہ پہ کیوں ہے؟ میں توجہ چاہتا ہوں، یہ سورہ مجادلہ کی تلاوت کرو، نماز فجر کے بعد مشکلات آسان ہوں گی، دل کو سکون ملے گا، اور تسبیح فاطمہ پڑھو۔ ارے نماز کے بعد نہیں، جب موقع ملے وضو کر کے تسبیح فاطمہ پڑھو۔ یہ دونوں میں اتنی کشش برکت کے پائی جا رہی ہے۔ جب میں نے سورہ مجادلہ کا مطالعہ کیا تو پورے قرآن مجید میں
وہ تنہا سورہ ہے جس کی ہر آیت میں اللہ کا نام ضرور آیا. جا کے دیکھ لیجیے گا, قسم اللہ للہ سبحان اللہ اللہ حضور اللہ للہ اللہ, کوئی آیت ختم ہی نہیں ہوتی کہ اس میں لفظ اللہ نہ ہو. یہ قرآن کا تنہا سورہ سورہ مجادلہ ہے جس کی کوئی آیت ختم ہی نہیں ہوتی جب تک اس میں لفظ اللہ للہ واللہ نہ آ جائے. اور تسبیح فاطمہ کا یہ شرف ہے, چاہے اللہ اکبر کہو چاہے الحمدللہ کہو, چاہے وہاں اللہ بھی بڑا ہے اللہ کے ساتھ, ہم بھی اللہ کے ساتھ, سبحان بھی اللہ اکبر. نہ تسبیح فاطمہ نام خدا سے الگ ہے, نہ سورہ مجادلہ نام خدا سے الگ ہے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. سورہ مجادلہ کوئی آیت ہی نہیں جب لفظ اللہ للہ باللہ نہ آیا, قسم اللہ میں شروع ہوتی آئے جب کوئی آیت اللہ کے نام سے خالی ہے, اور تسبیح فاطمہ نام خدا سے خالی ہے. وہ پروردگار ایک وسیلہ دے رہا ہے کہ اللہ تک جانا ہے تو اہل بیت کے ذریعے جاؤ. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. اس گھرانے کے سب با کمال ہیں, چاہے معصوم ہو چاہے خطاؤں سے بے نیاز ہوں, چاہے محفوظ علی خطا ہوں چاہے معصوم ہو. لہٰذا ہم معصوم کہتے ہیں 14 معصومین کو, باقی جتنے باکردار اللہ کے نیک بندے ہیں وہ محفوظ ہیں, انہیں ہم معصوم نہیں کہتے. وہ گناہ نہیں کر سکتے, کر سکتے ہیں مگر نہیں کرتے. معصوم کر سکتا ہے مگر نہیں کرتا, ورنہ اس کا کمال ہی کیا رہا, اس کا اختیار ہی کیا رہا. کعبے کی دیوار میں آئیں بھی در بطول نہیں ہے, اور اللہ نے دیوار کعبہ میں در بنا دیا. اور ایک جملہ کہہ دوں شاید قابل توجہ ہو جائے آپ کے لیے, جب مریم جب تک بیت المقدس میں رہی من و سلوہ آتا رہا, ادھر سے روزی آتی رہی. ان لک ھذا, اے مریم یہ کہاں سے آیا؟ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب, اللہ جسے چاہے بے حساب رزق دیتا ہے. یہ مریم جواب دے رہی ہے. کوئی قرآن نے یہ بھی سبق دے دیا, اگر کوئی دین کی راہ میں لگ جائے تو اس کو روزی بے حساب ملتی ہے. تمہارا کام خلوص سے دین کی خدمت کرنا ہے, پھر دیکھو اللہ تمہارے لیے کیسے کیسے دروازے کھولتا چلا جاتا ہے. میں بتاتا ہوں آپ کو, میں نے الہ آباد میں آپ لوگوں کی مدد سے اسکول کھولا ہے, 7 بچوں سے کرائے کے مکان میں شروع کیا تھا, آج ماشاء اللہ 18 بچے پڑھ رہے ہیں. ماڈرن ایجوکیشن کے ساتھ دینیات فری ہے, آپ لوگوں کو تعاون ہو رہا ہے. بہت سے لوگوں نے پیسے دیے, بہت سے دعائیں دی, بہتوں نے تعاون کیا, بہتوں نے مشورے دیے, سب کا تعاون شریف ہو جاتا ہے. دیا ایڈریس ضرور لکھ دیتے تاکہ میں ان کو لیٹر بھیج سکوں, وہاں ریکوائرمنٹ ہو گئے. قطرے قطرے آپ خلوص سے کوئی کام کیجیے, نیک کام کا مزاج یہ ہے کہ خود بخود راستہ اختیار کرتا چلا جاتا ہے, شکل بناتا جاتا ہے, آپ کو پتہ نہ چلے گا کہ اتنا بڑا کام نے کیسے کر دیا ہے. تو عزیزان گرامی, میں گزارش کر رہا تھا کہ جب تک آغوش میں مریم تھی یا اولاد نہیں تھی, روزی آ رہی ہے. جیسے ہی نکلی بیت المقدس سے درخت کے نیچے آئی تو ساقت علیہ کروبا جمیعا, درخت کو ہلاؤ اب بھوکی بیٹھی ہے. اے پروردگار, ابھی تک روزی ادھر سے آ رہی تھی, من و سلوا آ رہا تھا, جامع کوثر آ رہا تھا, بھوکی ہوں کیا کھاؤں. کہا سنو مریم, ابھی تک تمہارے دل میں فقط ہماری محبت تھی, اب تمہارے دل میں تمہارے اولاد کی محبت پیدا ہو. اب زحمت کرو, مشقت کرو, درخت کو ہلاؤ, تب کوئی نتیجہ ہاتھ آئے گا. کاہل ہونے سے کوئی روزی نہیں ملتی, کچھ تم کو کرنا ہوگا. مریم درخت کو ہلاؤ, اب تمہارے دل میں تمہارے اولاد کی محبت آ گئی. تو عزیزان نگرانی, معلوم یہ ہوا کہ جب تک محبت اللہ کی رہتی ہے روزی ادھر سے آتی ہے. جہاں غیر اللہ کی محبت آئی روزی آنا بند ہو گئی. غرے پروردگار کا اصول تو ٹوٹ رہا ہے. علی کی ماں کعبے کے اندر 3 دن تک رہی اور ادھر سے روزی آتی رہی. کبھی علی کی ماں نے شکوا نہ کیا کہ میں کعبے میں 3 دن سے بھوکی اور پیاسی ہوں. اللہ نے روزی دے کے بتایا کہ یہی تو عیسیٰ اور علی میں فرق ہے. عیسیٰ کی محبت غیر اللہ کی محبت ہے, علی کی محبت اللہ کی محبت. سلام بھیجے محمد والے. علی کی محبت اللہ کی محبت ہے. آخری فقرہ سنیے. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے, اگر بچہ پہلا بچہ اگر پیدا ہو جائے ماں کے گھر میں, لوگ کوشش کرتے ہیں, اور بچہ پیدا ہوا تو ننیہال والے بڑھے گا, ارے بھائی یہ تو نانا کو پڑا ہے, اس کی آنکھیں ماموں کی طرح ہیں,
اس کے بازو چھوٹے ماموں کو پڑے ہیں، چہرہ نانی کو پڑا ہے، نانیال والے کہتے ہیں بچہ نانیال کو پڑا ہے، ددیال والے کہتے ہیں نہیں، اس کا پیر دیکھو دادا کو پڑا ہے، اس کا سینہ سیدھا چچا کو پڑا ہے۔ یہ ہوتا ہے نا، تو جب بچہ پہلی بار گھر میں پیدا ہوتا ہے تو ننیال والے کہتے ہیں کہ ننیال والوں کو پڑا ہے، دادیال والے کہتے ہیں ددیال والوں کو پڑا ہے، وہ کہتے ہیں نانا کو ماموں کو پڑا ہے، کہتے ہیں چچا اور چچی کو پڑا ہے، سب اپنے طرف لے جاتے ہیں۔ تو یہ پروردگار، یہ دنیا کا دستور ہے کہ جب کوئی بچہ دنیا کے گھر میں پیدا ہوتا ہے تو ددیال والے اپنی طرف نسبت دیتے ہیں، ننیال والے کہتے ہیں ہمارے تو پڑا ہوا ہے۔ تو یہ پروردگار تو فیصلہ کر دے، جو بچہ تیرے گھر میں پیدا ہوگا وہ کس کو پڑے گا، جو بچہ تیرے گھر میں پیدا ہوگا وہ کس کی شبی لے کے آئے گا۔ اللہ نے آواز دی، یہ فیصلہ تم نے خود ہی کر دیا، جو تمہارے یہاں پیدا ہوتا ہے وہ تمہارے ایسا لے کے آتا ہے، جو ہمارے گھر میں پیدا ہوگا اس کی آنکھیں عین اللہ ہوں گی، اس کی زبان لسان اللہ ہوگی، اس کے ہاں ید اللہ ہوں گے، اس کا نفس رس اللہ ہوگا، اس کا ذکر اللہ ہو جائے گا۔ زبان میری زبان ہوگی، اس کی آنکھیں میری آنکھیں ہوں گی، اس کے ہاتھ میرے ہاتھ ہوں گے، اس کے پہلو میرے پہلو ہوں گے۔ یہ اللہ نے علی کو باکمال دیا ہے، روحانی اعتبار سے بھی اور جسمانی اعتبار سے بھی، ہر عرض بدن پر مہر لگا دی، اس کا کلام میرا کلام، اس کی زبان میری زبان، اس کے ہاتھ میں زبان۔ اگر اسی علی گھر میں ایک ایسا بچہ پیدا ہو جائے جو ہوبہو علی کی تصویر ہو، کمال کے اعتبار سے علمداری وراثت میں لے کے آیا ہو، اور جمال کے اعتبار سے توجہ ہو کہ چہرے پہ نقاب اڑ جائے اور دشمن سمجھے کہ علی چلے آ رہے ہیں۔ جب عباس کوفے کی گلیوں میں ٹہلتے تھے، لوگ کہتے تھے علی ٹہل رہے ہیں۔ اللہ، کیا شباہت تھی، کیا عادات و ادوار تھے، اور کیا خط و خال و مماثلت اور تمثیل پائی جا رہی تھی، تاریخ اس کا جواب نہیں دے سکتی۔ جنگ صفین جو حاکم شام سے لڑائی ہوئی ہے مولا کائنات کی، ادھر ساسا کا لشکر 120,000 سپاہیوں کے ساتھ حاکم شام آیا ہوا ہے، اور ادھر علی کا شیر عباس ساسا کے مقابلے میں گیا، ساسا کے چاروں لڑکوں کو واسطے جہنم کر دیا۔ جب ساسا کے چاروں لڑکوں کو واسطے جہنم کر دیا تو ساسا آگ کھاتا انگارا ہوتا ہوا آیا، علی کا شیر مسکرایا، چہرے پہ نقاب پڑی ہوئی علی کے شیر، عباس نے ضربت لگائی، اس کا دائنا ہاتھ قلم ہوا، ضربت لگائی بایاں ہاتھ قلم ہوا۔ اس کا تاریخ لکھتی ہے کہ اس کے سر پر گردن پہ اتنی صفائی سے وار کیا کہ گردن کٹ گئی مگر سر بدن پہ ٹھہرا رہا۔ جی، تو فوج شام میں تالی بجی، وار خالی گیا، وار خالی گیا۔ تالیوں کے بجنے کے بعد جب ساسا کا گھوڑا بھڑکا، ایک طرف سر گرا ایک طرف بدن گرا، تو لوگ کہنے لگے یہ تو علی کے ہاتھ کی صفائی ہو سکتی ہے اور کسی کے ہاتھ صفائی ہو سکتی ہے۔ مولا کائنات بغل میں گھوڑا رہے، کہا ذا قمر بنی ہاشم، یہ بنی ہاشم کا چاند ہے جو نقاب کے بدلیوں میں چھپا ہوا تھا۔ بسر والے تھا، جب شب زندگی کی آخری رات آئی ہے مولا علی کی اور سب کو امام حسن کے حوالے کر چکے، تو ایک مرتبہ ام المومنین کہتی ہیں کہ آقا، میرا عباس کہہ رہا ہے کہ کیا میں آپ کا فرزند نہیں ہوں؟ کہا عباس تو قریب لاؤ ام المومنین، ایک ہاتھ سے عباس کا ہاتھ پکڑا، ایک ہاتھ سے حسین کا ہاتھ پکڑا، کہے ام المومنین دیکھو ہم نے سب کو حسن کے حوالے کیا مگر عباس کو حسین کے حوالے کرا۔ اور اس کے بعد ایک جملہ کہا، عباس لا تشربا بالماء قبل ان یشربا اطفال حسین، اے عباس دیکھو کربلا میں حسین کے بچوں سے پہلے پانی نہ پی لینا۔ عباس، اے عباس، میرے خون کی تاثیر رائے گا نہ ہو جائے۔ عباس لا تشربا بالماء قبل ان یشربا اطفال حسین، اے عباس کہ ایسا نہ ہو کہ حسین کے بچے پیاسے رہ جائیں اور تم پانی پی لو۔ یہ فقرہ عباس کو زندگی بھر یاد رہا کہ میرے آقا نے زندگی کی آخری رات وصیت کی تھی کہ عباس حسین کے بچوں کے پانی کا خیال رکھنا۔ یہاں تک کہ ارباب عذاب جب صبح عاشور نمودار ہوئی اور عوان و انصار کی لاش پر لاش آتے رہے، اور آخر میں ایک مرتبہ کیا دیکھا کہ عباس سر جھکائے آقا کے پاس کھڑے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں، آقا ہم کب تک جوانوں کا داغ اٹھاتے رہیں گے، کب تک گود کے پالوں کی میتوں کو اٹھاتے رہیں گے، اے آقا اب سینے میں دل تنگی کر رہا، اے آقا ہم کو بھی مرنے کی رضا دے دیجئے۔
حسین نے برجستہ کا عباس تم تو میں لشکر کے نمبردار ہو عباس، عباس تم چلے جاؤ گے تمہاری ذات سے بڑا سہارا ہے عباس، تم سے زینب کو سہارا ہے، تم سے ام کلثوم کو سہارا ہے، تم سے سکینہ کو سہارا ہے، تم سے اہل حرم کو سہارا ہے، عباس تم سے ہم کو سہارا ہے۔ اے عباس جب تمہارا پرچم ہوا میں لہرے لیتا ہے تو دشمن کی صفیں الٹتی پلٹتی نظر آتی ہیں، ابھی حسین کے لشکر میں علی کا شیر عباس موجود ہے۔ اے عباس تم چلے جاؤ گے تو ہمارا کوئی سہارا نہ رہ جائے گا، تم لشکر کے نمبردار ہو عباس، جب حسین نے کلمدار لشکر ہو تو مختر کبرا لکھتا ہے۔ عباس نے کبھی دائرے دیکھا، کبھی بائیں دیکھا، پھر پیچھے دیکھا، پھر سامنے دیکھا، پھر سر کو جھکا کے کہا، آقا وہ لشکر ہی کہاں ہے جس کا میں لمدار ہوں، آقا وہ لشکر ہی کہاں ہے جس کا میں لمدار ہوں۔ اجر کو اللہ، روئیے روئیے، آخری محرم کی شب شروع ہو چکی ہے ارباب عزاں۔ حسین کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، ابھی حسین عباس کو سمجھا رہے تھے، در خیمہ سے سکینہ پکاری، چچا بہت پیاسی ہوں۔ حسین نے برجستہ کا عباس، عباس جنگ بعد میں کرنا، پہلے بچوں کے لیے پانی کا انتظام کرو۔ سکینہ دوڑ کے بشکیدہ لائی، چچا کے حوالے کیا، چچا نے جھک کے بشکیے کو لیا اور ایک مرتبہ اپنے علم میں لگا دیا، وہ علم جو امن کا علم بردار ہے، وہ علم جو امن و امان چاہتا ہے۔ ارباب عزا آج اگر کبھی جھگڑا ہو جائے، فساد ہو جائے تو اکثر دیکھا ہوگا آپ نے بزرگ اپنے ہاتھ اٹھا کے آگے بڑھتے ہیں، نہ لڑو نہ لڑو نہ لڑو، یہ اٹھا عمران خان بتاتا ہے ہم امن چاہتے ہیں، ہم سکون چاہتے ہیں، ہم فساد نہیں چاہتے۔ عباس کا علم امن و امان کا علم بردار تھا، عباس جنگ و فساد نہیں چاہتے تھے، اسی امن کے پنجے میں مشک سکینہ کو لٹکایا اور بڑی تیزی کے ساتھ گھوڑا دوڑاتے ہوئے فرات کے کنارے پہنچ گئے۔ جیسے ہی پانی پر نظر پڑی دل تو بھر آیا، چلو میں پانی لیا، عجب نہیں پانی میں معصوم سکینہ کی تصویر نظر آئی ہو۔ اے چچا دیر نہ کیجیے، خیمے میں چھوٹے چھوٹے بچے بہت پیاسے ہیں، اور بنا بھیا علی اصغر بھی جا بھلا میں چچا جلدی کیجیے۔ ارباب عزا عباس سے مشکیزے کو پانی سے تر کیا اور جب مشکیزہ بھر چکے تو کہا، اے میرے اسپے باوفا، ارے تو بھی تو پیاسا ہے، تو بھی تو پانی پی لے۔ جیسے حسین نے اپنے جیسے ہی عباس نے اپنے گھوڑے سے کہا تو پانی پی لے، تو مختل کہتا ہے ایک مرتبہ گھوڑے نے عباس کا چہرہ دیکھا، پھر مڑ گیا حسین کی خیمے کی طرف۔ اب جو عباس سے مڑ کے دیکھا، کیا دیکھا، گھوڑے کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے، گویا اس پہ بے وفا با وفا کہہ رہا تھا، اے مولا علی اصغر پیاسا رہ جائے میں پانی پی لوں، میں رسول اللہ کو کیا جواب دوں گا۔ حسین اپنی عباس اپنی بے کسی بتڑپ گئے، اللہ وقت آ گیا کہ بے زبان جانور حسین کے بچوں کی پیاس پر آنسو بہا رہے ہیں۔ مشک کو بھرا پانی سے علم میں لگایا، اب بڑی تیزی کے ساتھ نشیب سے بلندی پر آئے۔ روایت کہتی ہے اس ساتھ خبر مل چکی تھی کہ علم بردار فرات تک پہنچ گیا ہے، مجھے دیکھو اگر ایک قطرہ آب حسین کے خیمے میں پہنچ گیا، کوئی حسین سے لڑ نہیں سکتا، کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ ساری فوجیں سمٹ کے فرات کے ساحل پر آ گئی، علی کا شیر تنہا، مگر کیا کہنا فاتح خیبر کے لال کی جرت کا، کیا کہنا شیر بیشے حیدر کی شجاعت کا۔ کبھی پیر سے حملہ کرتے ہیں، کبھی نیزے سے حملہ کرتے ہیں، صفوں کو چورتے ہوئے بلندی کی طرف نکلتے چلے آ رہے ہیں، یہاں تک کہ ابھی خیمہ کافی دور تھا کہ ابن ورقہ نے ایسا وار کیا کہ عباس کا دائرہ شانہ قلم ہو گیا، زخم کی پرواہ نہ کی اور آگے بڑھے، بایاں شانہ قلم ہو گیا۔ ہائے عباس کی بے کسی، پانی کیسے پہنچے، ایک مرتبہ مشکیزے کو گلے سے لگا دیا اور آواز دی، اے ہڈیوں کو جوڑنے والے پروردگار، اتنی طاقت دے دے کہ پانی خیمے تک پہنچ جائے۔ ارباب عزا ابھی عباس اپنے گھوڑے کو خیمے کی طرف رواں کیے تھے کہ ہرمولا نے ایسا تیر مارا، تیر مشک سکینہ پہ لگا، پورا سارا پانی بہ گیا۔ عباس سے گھوڑے کرو، اے سکینہ میں بہت شرمندہ ہوں، جیسے ہی گھوڑے کا رخ موڑا ایک شخص ایسا گرد سر پہ مارا کہ عباس گھوڑے پر سنبھل نہ سکے، آواز دیا آقا غلام کا آخری سلام لے لو، حسین کے ہاتھ قبر تک پہنچ گئے۔ الان کسر زہری، الان کسر زہری، حسین نے
حسن کی میت پر یہ مرثیہ نہیں پڑا جو مرثیہ عباس کی آواز پہ، اے بھیا قبر ٹوٹ گئی عباس، کسرا زاری، کبھی گرتے ہیں کبھی اٹھتے ہیں، کٹے ہوئے شانوں کو اٹھا کے کلیجے پہ لگایا، نجف کا رقیہ، اے بابا یہ وہی ہاتھ ہیں جو عباس کے حوالے ہمارے ہاتھوں کے حوالے کیا تھا آپ نے، یہاں تک کہ فرات کے کنارے پہنچے، کیا دیکھا 32 برس کا بھائی شانے کٹائے سو رہا ہے، عباس عباس اٹھو عباس، عباس نے آنکھیں کھولی کہ مولا جب میں آیا تھا تو سب سے پہلے آپ کی زیارت کی تھی، چاہتا ہوں آپ کو دیکھی کہ جاؤں، کہ عباس آنکھ کھولتے کیوں نہیں، کہ آقا دائنے آنکھ میں تیر آر پار ہو گیا، بائیں آنکھ میں سر کا لہو جم گیا ہے، حسین نے ابا کے دامن سے عباس کی آنکھوں کے خون کو صاف کیا، اب جو عباس غور سے دیکھا تو وجستہ کا، آقا میرے لاشے کو خیمے میں لے جائیے گا، مجھے سکینہ سے شرم آتی ہے، پانی کا وعدہ کیا پورا نہ کر سکتا، حسین کا دل بھرایا، اے عباس ہم نے تمہاری خواہش عمل کر دیا، ایک ہماری بھی تمنا پوری کرو، آقا بتائیے کہ عباس جب سے تم نے ہوش سنبھالا ہم کو ہمیشہ اپنے کو غلام کہتے رہے، ہم کو آقا کہتے، ایک بار تو بھائی کہہ کے پکار لو، عباس سے بھائی کہا ہوگا مگر عجب نہیں، دونوں ہاتھ بڑے ہو شان قلم ہو چکے تھے، گردن کی حرکت سے کہا، اے بھیا میرے لاشے کو خیمے میں لے جائیے، مجھے سکینہ سے بڑی شرماتی، اجر کر اللہ، حسین نے عباس کے چہرے پہ جہ رکھا، اب مرثیہ شروع کر دیا، عباس دشمن تانے دے رہے علمدار کہاں ہے، عباس تم تو سو گئے پر اب زینب کو نیند نہ آئے گی، اب ام کلثوم کو نیند آئے گی، اب رقیہ کو نیند آئے گی، اس کے اٹھے عباس قلم کو لے کے چلے، سکینہ نے در خیمہ میں بچوں کو جمع کیا، جیسے سے علم بڑھ رہا ہے بچوں کا دل بڑھ رہا ہے، علم بڑھا سکینہ کے بچوں، دیکھو میرا چچا آ رہا ہے، میرا چچا آ رہا ہے، گھبراؤ نہیں سب کو سیراب کروں گی، بھیا علی اصغر پیاسا رہے گا، بڑھتے بڑھتے علم بڑھتا جا رہا ہے، بچوں کا دل بڑھتا جا، علم جھکا بچوں کا دل ڈولا، پھر علم اٹھا، جیسے ہی حسین پہنچے در خیمہ پر کیا دیکھا، علم ہے مگر علمدار نہیں ہے، بچوں نے اپنے کوزے پٹک دیے، اے سکینہ سکینہ کیا تھے، اے بھائی بابا بتاؤ میرا چچا کہاں، کہ اے بیٹی تیرا با تیرا چچا شانے کٹائے سو گیا، کہ نہیں میرا چچا بے وفا نہیں ہے، کہ نہیں بیٹی پہلے شانے قلم ہوئے، حسین علم کو لے کے خیمے میں آئے، زینب نے سر سے چادر، اے بی بی او میرے وفادار کا جنازہ آیا ہے، علم کو درمیان میں رکھ کر بی بیوں نے ماتم شروع کیا، واہ عباسا واہ مظلوما واہ غربتا، عباس آؤ آؤ، اب بچے پانی نہ مانگے گے، اب سکینہ پانی نہ مانگے گی، اے چچا تم دریا کے کنارے سو گئے، اے رونے والو یہ اسی با وفا کا لب ہے، اس کو سلام کرو جو خیمے تک نہ لا سکا، بچے پیاسے رہ گئے،
Oh, yeah.
फकीर को मक्तल से सदा रे राजी। अब तो हम शेर को मक्तल से सदा रे राजी। अब तो हम शेर को मक्तल से सदा रे राजी। अब तो हम शेर को मक्तल से सदा रे राजी। अब तो हम शेर को मक्तल से सदा रे आबाद पेशाबेर फरमाते थे। लाश आबाद पेशाबेर फरमाते थे। हाथ गए बाद वो दोहराते थे। भाई कहकर मुझसे सीने से लगा ले भाई कहकर आबाद पेशाबेर फरमाते थे। लाश आबाद पेशाबेर फरमाते थे। लाश आबाद पेशाबेर फरमाते थे। शबीर में घोड़े से उतरने वाले तो शबीर में घोड़े से उतरने वाले तो शबीर में घोड़े से उतरने वाले बता दे।
ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا مغيث الشدائد والزوار في يوم الجزاء، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولانا صاحب العصر والزمان، الأمان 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 من فتنة الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، السلام عليك يا مظهر الإيمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان. أجل الله تعالى فرجك وسال الله مخرجك وزهورك، ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد. مولانا اکرام تشریف رکھیے، نیاز کا انتظام ہے، پلیز نیاز چک کے رہیے. ایک عدد سورہ فاتحہ کی درخواست ہے رضوی فیملی کے مرحومین کے لیے، ایک مرتبہ سورہ الحمد اور تین مرتبہ قل ھو اللہ کی تلاوت کر کے ان کے مرحومین کے لیے احسان کر دیجیے پلیز. ایک مرتبہ سورہ حمد، تین مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر آج کے اسپانسر محترم رضوی فیملی کے تمام ممبران کی عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے تلاوت فرمائے. پروردگار رضوی فیملی کے تمام مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے خدمات کے درجات بلند فرمائے. اللہم صل علی محمد وآل محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، اياك نعبد واياك نستعين، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. والحمد لله رب العالمين، رضي خيرك تمام رحمك يا رب بحق محمد وعلى محمد. Thank you.
पानी नहीं आ रहा है। Anybody wants water? Yeah,
Thank you.
Gracias.
आप लोग कहना चाहते हैं तो कट्टो